تو بھی مانگ لے در شبیر سے شفا, آ تو بھی مانگ لے درے شبیر سے شفا. پر میں کیوں آس رہا ہوں جٹھوں گا پہ بھاگ میں کی بسیو وریض ہے اور کتنا بڑا طبیب ہے زہرا کا لاڈلا, فطرت میرے حسین کا پہلا مریض ہے. اور فرمیشن حکمن ایک سیدہ دا شیر مدمت حسین اور آمد حسین دا مل کے نعرہ حیدری سلامت رہو آباد جڑے مولا دا جشن سننا بیٹھن شیریے جے سناوا ایمان تازہ ہو جان منور ہو جان. جس مقام تے بیٹھے حسین دی آمد بعد شبان الموزم کو حسین آگن آل محمدی مصروفیات آل محمدی ایکٹیویٹی جڑا سرکاراں نے اس دن گزاریا کیویں گزارے نے آدم والا دیکھے میرے پاس حسین آگے دیکھے پائی تک رہی ہاں بیدار ہونے نے آدم والا پائی تک رہی ہاں اللہ اکبر مل کے نعرہ حیدری بولو بولو سخی لال کلندر سخی کے جشن وفا میں تو آ سکا تو نہیں چونکہ میں ٹو ان ون کرنا ہے آج جشن تو بنیادی طور سے جناب عباس پہ منایا جا رہا ہے کل دیالی بھی عبادت ہو گئی آج جس ٹاپک سے میں پڑھنا چاہنا سخی کے جشن وفا میں تو آ سکا تو نہیں جاگرانے آدم والا سخی کے جشن وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ سخی کے جشن وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں. اور نصیریوں نے ایک دوسرے سے پوچھا ہے خدا کی گود میں سویا ہوا خدا تو نہیں. میں بسم اللہ کرا نعرہ حیدری نصیریوں نے یہ ایک دوسرے سے پوچھا ہے میں نوکر سخی کے جشن وفا میں تو آ سکا تو نہیں پھر اپنے آپ سے خود پوچھ بے وفا تو نہیں. نصیریوں نے یہ ایک دوسرے سے پوچھا ہے خدا کی گود میں سویا ہوا خدا تو نہیں. اور یہ آ رہی ہے سنا بادشاہ کے کنجے سے ہمارا ہاتھ کٹا ہے مگر جھکا تو نہیں. بسم اللہ کرا زندگیا زندگیا بادشاہ کے پنجے سے ہمارا ہاتھ کٹا ہے مگر جھکا تو نہیں. اور علی کے ذکر سے جلتا ہے تیرا دل تو ذرا تو اپنی ماں سے پتا کر کوئی خطا تو نہیں.
ਲਗੀਆਂ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਅਲੱਗ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸੈੱਟ ਵੀ ਕਰੇਗਾ ਕਿਤੇ ਕਿਸੇ ਮੁਕਾਮ ਤੇ ਇਹ ਸਾਰੇ ਐਕਸਪੈਰੀਮੈਂਟ ਮੇਰੇ ਹੀ ਬਾਰੇ ਚ ਕਰਨੇ ਤੂੰ ਇੱਕ ਦਰੂਦ ਪੜ ਲਓ ਆਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਤੇ ਬੋਲਾ ਮਰੂ ਜਵਾਲਾ ਸੁਬਹਾਨ ਅੱਲਾਹ سلامت رہو عباس الگ کیویں مختلف کیویں ڈفرنٹ کیویں پیدا کریا اس لیے سب سے ہے جدا غازی پہلی خاصیت دسی عباس کی الگ ہون والی اگلی خاصیت کیا ہے نیاز چکے میرے قصیدہ دا حسن ہے عباس نو الگ ثابت کرنا ہے دوسری خاصیت کیا ہے تائیں تک رہے ہاں سلامت رہو میں نہ کراؤں گا تھوڑی زندگی آنا باپ آج خطرہ ہے کہ مشرق ہی نہ ہو جاؤں میں جاگر نیاز مولا اچار شبان المظلم ہے نا آج خطرہ ہے کہ مشرق ہی نہ ہو جاؤں میں میرے اطراف میں کب نقش وفا ایسا تھا اور ساغر چشم بھرے گی تو ہٹاؤں گا نظر دیکھتا یہ ہوں کہ بچپن میں خدا کیسا تھا نعرہ حیدری سلامت رہو ہو رب تلگ کی میں نیاز مولا میرے پاس لے کے تائی تک رہا آئے سلامت رہو اور میرا خیال میں ترائے قصیدے اردو تو ہی پڑ گیا آنکھوں دیکھ پنجابی دا بھی سنا مانتا تھوڑی زندگی آن عباس تے متوالے عباس نو مودت اور محبت کرنا لے بیٹھن ایک پنجابی نظم رستے بات پالے پہ دعا مل کے نارے حیدری من غزین پیرے
کوئی تمہید نہیں کوئی تمہید نہیں شیر درک پیش کرنا چاہنا تائیں تک رہی ہیں ذکر غازی دا ہوئے تیوہ تعالیم دا نہ ہوئے ایک دست فریدہ مجھے گرنے نہیں دیتا جاگر راز والا اہل علم حضرات پر دست فریدہ کٹیا ہویا ہاں ایک دست فریدہ مجھے گرنے نہیں دیتا اور اب کوئی بھی دھڑکا نہیں موجود و عدم کا اور دستے سے پلٹ جاتی ہے آفات زمانہ سایا ہے میرے سہن پہ غازی کے علم کا چلیے جگ دارت گھر علی علی کریے